ہلکے سے کچھ لوگ ابھی تک ساحل پہ طوفان کا نظارہ کرتے ہیں. ذی وقار و علماء کرام، مہمانان عظام، طلباء خوش انجام اور سامعین با تمکین، آج کے اس شب میں باران رحمت کا نزول ہو رہا ہے. فرشتے پروانہ وار چلے آ رہے ہیں اور ہمارے درمیان وقت کی ابتری شخصیات موجود ہیں. وارثین انبیاء جلوہ فگن ہیں. اور ساتھ ہی میرے نہاخان دل کے چمنزاروں میں خوشی و مسرت اور سرور و قید کے انگنت شگوفے کھل رہے ہیں. نیلو آسمان پر جگمگاتی قندیلیں ہم سب کو یہ نوید سنا رہی ہے کہ اے علوم نبویہ کے پاس والو، اے دین و شریعت کے محافظو، تم کتنے خوش نصیب ہو کہ تمہارے مابین وارثین انبیاء جلوہ افروز ہیں. ایسی ایسی مشفق و مربی شخصیات موجود ہیں جن کی نظریں مشفقانہ، شفقت فکرانہ ہمارے علمی و عملی میدان میں شامل ہو کر در آبدار اور گہر شہوار بناتی ہیں. زمین کی پستیوں میں آسمان بن کر جینا سکھاتی ہے اور اس راہ میں سب سے نمایاں کردار وہ ذات بابرکت ادا کر رہی ہے جو سرپرست انجمن ہے، یعنی زعیم قوم، فخر ملت، حضرت مولانا حافظ عبد الحی صاحب مفتاح دامت برکاتہم العالیہ، اور پھر ہمارے لائق صد عظیم اساتذہ کرام ادام اللہ فیوزہم، جن کے احسان فراواں اور اخلاق مربیانہ سے ہم کا زندگی سبکدوش نہیں ہو سکتی. حضرات سامعین، آج ہم نور و نکھت سے بھری اس علم محفل کا انعقاد کر کے خوشیاں منا رہے ہیں، اور ہمارے ان خوشیوں میں معنوی طور پر ان حضرات کی روحیں بھی شامل ہیں جنہوں نے معنوی طور پر وقت اور زمان جنہوں نے وقت اور زمانے کے پیش نظر مستحکم اصول کے تحت ہمارے محبوب انجمن اصلاح اللسان کا انعقاد کیا. یہ ان قائم کرنے والوں کے اخلاصی کی برکت تھی کے بعد میں چل کر انجمن حاضر کو ایک سے ایک جیلے ملے، انہوں نے اسے تابناک کر بنایا، بام عروج پر پہنچایا. ان کی محنت سے انجمن اپنے ارتقاء منزل تک کبھی چلی گئی. شعلہ پیا مقررین، ایوان فاصل میں سلسلہ پیدا کر دینے والے خطیب، مجلسوں کو زینت بخشنے والے نادخواں، محفلوں کو روح دوام بخشنے والے قرا، اور بڑے سے بڑے اہل قلم اور مصنفوں کی کھیپ کی کھیپ تیار. خراباتوں کے آبادیاں، ریگستانوں کے نخلستان، ہر جگہ اس کے فرزند پہنچے اور اپنی ولولانگیز تقریروں اور طوفان برپا کر دینے والی تحریروں کے ساتھ جہالت کے چمٹے میں گھسے اور دم کے دم میں انہیں روشنیوں سے تبدیل کر دیا. اجڑے ہوئے چمن میں گئے اور منٹوں میں انہیں سرسبز و شاداب کر دیا. اپنے اساتذہ کی یادگاریں قائم کرتے چلے گئے اور ایسے نقوش چھوڑی جو صدیوں تک اپنے آب و تاب کے ساتھ چمکتے اور دمکتے رہیں گے، جس کا نتیجہ ہے کہ آج ہم اپنا 23واں سالانہ انعامی مسابقہ منعقد کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں اور اس سعادت پربہار سے ہم قرار ہو رہے ہیں. اس پر ہم اپنے خالق و مالک کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے، بلکہ اللہ کے اس احسان عظیم کو دیکھ کر یہی کہنا پڑتا ہے کہ زبان میں بھلا ہو یہ قدرت کہاں، زبان میں بھلا ہے یہ قدرت کہاں جو ہو شکر خالق میں گوہر فشا. اس لیے بس عرض اتنا ہے کہ خدا یہ وقت کرم ہی بار بار آئے. حضرات گرامی، آج کی یہ شب ہمارے لیے کیف و انبساط کی شب قدر ہے. انوار و برکات کی فضا منبع کو مشکبار کر رہی ہے ملائکہ رحمت سب وسط اس بات کے منتظر ہیں کہ آج خالق کائنات کی کبریائی و عظمت، الوہیت و وحدانیت کا پرچم لہرایا جائے گا. آج طالبان علوم نبویہ کی زبان پر ورفانہ لک ذکرت کا غلغلہ ہوگا، سیرت نبوی کا چرچا ہوگا، حبیب کبریا کا تذکرہ ہوگا. آج اسلام کی جاویدانی کا پیغام سنا اور سنایا جائے گا. قرآن و حدیث کی روشنی پھوٹے گی اور حق و صداقت کی صدا گونجے گی. یہی اس محفل رنگ و نور کی غرض و غایت اور اس قافلے علم و معرفت کے اغراض و مقاصد. عزیزان گرامی، ہم طالبان حق و صداقت، وارثین صدق و امانت، آج اسلام کی اس آفاقی سرمدی پیغام کو نشر کریں گے جس کو عام کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی ذمہ داری ہمارے کندھوں پر ڈالی گئی ہے.
ہمیں قدم قدم پر امت اسلامیہ کو بیدار کرنے اور دنیا کو راہ ہدایت پر غامزن کرنے کا فرض ادا کرنا ہے۔ اس لیے میں ہر اس شخص سے یہ بات کہوں گا جو میراث نبوی کا امین ہے کہ اٹھو چراغ حیات بن کر، اٹھو چراغ حیات بن کر، پڑھو عمل کی کتاب بن کر، قدم کو چومے کی سر بلندی، متا حسن و شباب بن کر، جمود توڑو، سکوت چھوڑو، روح سے راحت سے منہ کو موڑو، چلو شہادت کی راہ تم بھی دلوں میں عزم و ثواب لے کر۔ حضرات سامعین، گلشن منبع کے نوش گفتگو پھولوں اور قرب و جوار سے تشریف لائے ہوئے مہمان، اس وقت سرزمین منبع اپنی قسمت پر ناز کر رہی ہے، یہاں کے در و بام اپنی مخصوص آب و تاب کے ساتھ چمک رہی ہے، اور ایسا کیوں نہ ہو جبکہ اس کے دامن اور اس کے آغوش میں رشد ہدایت کی محفل سجی ہوئی ہے، علوم و فنون کا آفتاب و مہتاب ہم طالبان علوم نبویہ کی تنخواست پر جلوہ افروز ہے، ہر مہمان عظمت و شوکت کے اعلیٰ مقام پر فائز ہے۔ ان بوریا نشینوں، خرقہ پوش اور کفن پردوش مہمانوں کی رفعت شان کا یہ حال ہے کہ قصر سلطان کا چاہو حشم اور غرور تمکنت بھی ان کے قدموں پر نثار ہوتا ہے۔ سچ ہے کہ نہ کچھ ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو، نہ کچھ ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو، ید بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں، سجاتا ہے کہیں الفاظ کے ساغر میں اپنا دل، سجاتا ہے کہیں الفاظ کے ساغر میں اپنا دل، سمندر بھی سمٹ کر کہیں گوزے میں آتا ہے۔ حضرات سامعین، مدرسہ عربی انجمن اصلاح اللسان کے مسابقہ خطابت کا یہ پروگرام مشفق و مکرم استاذ محترم سرپرست انجمن زعیم قوم فخر ملت حضرت مولانا حافظ عبد الحی صاحب مفتاحی دامت برکاتہ العالیہ ناظم اعلی مدرسہ حاضہ کی زیر قیادت اور مشفق و مکرم اساتذہ کرام کی نگرانی اور سرپرستی میں اپنے سفر کا آغاز کر رہا ہے۔ انشاءاللہ ان رہبران باصفا کی رہبری میں ضرور ساحل مراد سے ہم کنار ہوگا، ہم نفسان چمن، ہم ذمہ داران انجمن نے سابقہ روایت کے مطابق اس اجلاس کو دلچسپ اور ہماگیر بنانے کی بھرپور کوششیں کی ہیں۔ اردو عربی تقاریر آپ ایسے نونیحال بچوں کی زبانوں سے سنیں گے جن کی بے خوفی و بے باکی حق بیانی اور زباندانی پر انشاءاللہ افتاد و تحسین دینے پر مجبور ہو جائیں گے، اور بے ساختہ یہ کہہ اٹھیں گے آئین جواں مردہ حق وہی و بے باکی، آئین جواں مردہ حق ہو یا بے باکی، اللہ کے شعروں کو آتی نہیں روباہی۔ انشاءاللہ دلچسپ اور معلومات سے بھرپور مکالمے آپ کے دلوں کی دنیا کو فتح کر لیں گے، اور آپ تبسم کے ساتھ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ طنز و مزاح کے جملے میں کتنے تلخ حقائق پوشیدہ ہوتے ہیں، اور مسلم معاشرے میں پھیلی ہوئی بیماریوں کا کتنے عمدہ طریقوں سے آپریشن کیا گیا ہے، اور علمی و تحقیقی کوئی سوال و جواب کے انداز میں ہر ایک کے لیے معلومات کا خزانہ ثابت ہوگا۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ جب آپ اپنے گھروں کو لوٹ رہے ہوں گے تو آپ کے دامن نئے نئے معلوماتی بیل بوٹوں سے بھرے ہوئے ہوں گے۔ سامعین باتمکین، اب پروگرام کو بغیر تاخیر کے بہت جلد شروع کیا جا رہا ہے، لیکن باضابطہ پروگرام کو شروع کرنے سے پہلے اس اہم دینی مجلس کی قیادت و سیادت اسی لائق و فائق ہستی کی جانب منسوب کرنا چاہتا ہوں، جو کہ کسی بھی کارآمد کو سرد و گرم سے محفوظ رکھنے کے لیے اور منزل مقصود تک پہنچانے کے لیے ایک ماہر میرے کارآمد کی ضرورت ہوا کرتی ہے، اور کسی بھی گلشن کو گل بوٹوں سے سجانے کے لیے مالی کی اہمیت سے کسی کو انکار نہیں ہو سکتا۔ اس لیے ہمارا یہ پروگرام جو اصلاحی و دعوتی پر مشتمل، اس کو بھی ہم ایک رہبر کامل کی معیت میں شروع کرنا چاہتے ہیں، جس سے میری مراد رہبر ملت حضرت مولانا عبد الرب صاحب اعظمی ناظم اعلیٰ جامعہ عربیہ انوار العلوم جہانا گنج ہے۔ امید ہے کہ اس انتخاب کو تائید سے مزین کیا جائے گا، لہذا اس تجویز